السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين وبعد. محترم ناظرین، اس نششت سے قبل ہم نے آپ کے سامنے ایک روایت کو نقل کیا تھا جسے حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں جہاں فتنوں کا اور جنگوں کا چیپٹر قائم کیا ہے وہاں حضرت صحبان رضی اللہ تعالیٰ نے سے روایت کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ زمانہ قریب ہے دیگر قومیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو دعوت دے گی، جس طرح کے دسترخوان کے پر بیٹھا ہوا ایک دوسرے کو انوائٹ کرتا ہے، دعوت دیتا ہے. سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول، کیا ہماری تعداد کم ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نہیں، تمہاری تعداد زیادہ ہوگی، لیکن تمہاری یہ حیثیت غصہ کی درخت سے ٹوٹے پتے یا کوڑے کٹکٹ کی طرح ہو جائے گی جو کہ سیلاب کے پانی کے پر ہوتا ہے. تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہاری ہیبت نکال لی جائے گی اور تمہارے دلوں میں وہن ڈال دیا جائے گا. سوال کرنے والے نے پھر سوال کیا کہ اللہ کے رسول، یہ بتائیے کہ وہن کیا ہے؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. اس حدیث کے کچھ ابتدائی حصوں کی ہم نے آپ کے سامنے شرح کی تھی کہ کیوں آخر ہم دسترخوان کی زینت بنیں گے، اور مرکزی حیثیت مسلمانوں کی کہاں پر ہے، اور وہ ہے قرآن و حدیث. کہ جب تک ہم اپنے مسائل زندگی کو قرآن کی روشنی میں، حدیث کی روشنی میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق عمل کرتے رہیں گے، ہمیشہ کامیاب رہیں گے، کبھی بھی گمراہ ہونے والے نہیں ہیں. لیکن اگر ہم نے اپنے مرکز کو چھوڑ دیا تو سمجھ لینا چاہیے کہ جس طرح درخت سے ٹوٹا ہوا پتا کسی بھی جانور کے منہ لگ جاتا ہے، پانی کے پر بہ جاتا ہے، ہوا اسے اڑا کر لے جاتی ہے، یہی حیثیت ہماری بھی ہو جائے گی. اور ہم نے بھی اگر قرآن و حدیث، نبی کی لائی ہوئی شریعت کو چھوڑ دیا، ہمارا نتیجہ ویسا ہی نکلنے والا ہے اور ہمارا انجام بھی اسی طرح ہونے والا ہے. ایک بات یہاں پر سمجھ لیجئے کہ آخر کیوں ہمیں یہاں اس دنیا کے اندر اتنی اہم پوزیشن عطا کی گئی تھی اور ہم نے اسے کیوں ترک کر دیا. ہمیں اصل اعزاز عطا کیا گیا تھا کہ کنتم خیر امہ، تم سب سے بہترین، لیکن یہاں پر ہمیں سب سے زیادہ رذیل بتایا جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی ذمہ داری، اپنے فرض منصبی کو صحیح طریقے سے نہیں نبھایا. اس کے نتیجے میں ہم اللہ کی نگاہ میں معزز نہیں ٹھہر سکتے اور نہ ہی دنیا کے اندر ہمیں قابل احترام جانا جا سکتا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے احساس ہم کو خیر کا حکم دینے اور بھلائی کے حکم کے دینے اور منکرات سے روکنے کی وجہ سے دیا تھا. یہ کام اگر ہم نے نہیں کیا، یقیناً ہم اللہ کے عتاب کے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزا کے مستحق بن جائیں گے. میں اس فرض منصبی کو نبھانے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور اہم حدیث آپ کے سامنے نقل کرنے جا رہا ہوں تاکہ اس اہمیت کو آپ کے سامنے اجاگر کر سکو کہ سماج میں کوئی بھی بیماری یا کسی بھی قسم کی برائی جنم لے رہی ہے، اس کے خاتمے کے لیے کتنا چاکو چوبند ہونا چاہیے، ورنہ یہی چیز آگے بڑھ کر بہت سارے لوگوں میں پھیل جائے گی اور اس کا نتیجہ نکلے گا کہ پورا سماج اس کی لپیٹ میں آ جائے گا. اور جب اکثر لوگ اس کی لپیٹ میں آئیں گے تو پھر وہ سماج اور وہ قوم اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بن جاتی ہے. حدیث کو سماعت فرمائے. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ ان قریشا اهمهم شان المرأة المخصومية التي سرقت فقالوا ومن يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ومن يشتري علي الا اسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلم اسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتشفع في حد من حدود الله ثم قام فاختطب ثم قال انما اهلك من كان قبلكم انهم كانوا اذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا على الحد وأيم الله لو أن فاطمة ابنت محمد سرقت لقطعت يدها رواه البخاري في كتاب أحاديث الأنبياء. اس روایت کو حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، جہاں انبیاء کرام کے واقعات کا چیپٹر قائم کیا ہے، وہاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا. کہتی ہیں کہ قریش کو فاطمہ مخزومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کی بڑی فکر تھی، وہ مسئلہ انہیں بڑا پیچیدگی میں ڈال کر رکھے ہوئے تھا. تو یہ لوگ جمع ہوئے اور کہنے لگے کہ آخر اس مسئلے کے بارے میں کون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر سکتا ہے. تو لوگوں نے کہا کہ ایک ہی شخص ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب، اللہ کے چہیتے ہیں، اور وہ ہیں اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لوگوں نے ان کے سامنے بات رکھی. اب یہ وہاں سے جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے
سفارش کرنے لگے کہ فاطمہ مخزومیہ کے ہاتھ کو نہ کاٹا جائے. یہاں پر آپ رکیے کہ فاطمہ مخزومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کا تعلق آخر قریش سے کیوں تھا؟ یہ سمجھ لیجئے کہ بنو مخزوم جس قبیلے کی یہ عورت تھی فاطمہ مخزومیہ، اس کا تعلق قریش سے ہی ہے اور اسی کی ایک شاخ ہے جو بنو مخزوم کہلاتی ہے اور اسی قبیلے کی یہ عورت تھی. اب اس نے چوری کی اور شریعت اسلامیہ کے اندر یہ قانون ہے کہ اگر کسی نے 3 درہم یا ربع دینار 1/4 دینار کے برابر چوری کی تو اس کے ہاتھ کو کلائی کے پاس سے کاٹ دیا جائے گا. یہ شریعت کا قانون ہے. اب اس نے جو چوری کی تھی اس اعتبار سے اس کے ہاتھ کو کٹنا تھا، اس لیے کہ وہ مالیت جس کو اس نے چرایا تھا وہ 3 درہم سے زیادہ کی تھی. اب شریعت کے قانون کے مطابق یہ حکم عائد ہوتا ہے کہ اس کے ہاتھ کو کلائی کے پاس سے کاٹ دیا جائے. پھر آخر فکر قریش برادری کو کیوں تھی؟ اس کی وجہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہے کہ یہ دراصل بنو مخزوم قریش کی ہی ایک شاخ ہے. وہاں مسئلہ دراصل قریش برادری کو فاطمہ مخزومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کا نہیں بلکہ اپنی ناک کے کٹنے کا تھا کہ لوگ ہماری برادری کو بدنام کریں گے، لوگ کہیں گے کہ اتنی بڑی برادری کی عورت چوری کر رہی ہے، اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا ہے. تو بدنامی سے بچنے کے لیے سفارش کا چور دروازہ نکال رہے تھے کہ کسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو منوا لیا جائے. اب یہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے اور سفارش کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غضبناک ہوئے. اس سے قبل آپ یہ سمجھ لیجئے چوری کے متعلق شریعت اسلامیہ نے جو قانون نافذ کیا ہے ہاتھ کے کاٹنے کا یا قتل کے بدلے میں قتل کا یا اس طرح کی دیگر سزائیں، یہ عام لوگوں کو بہت ہی زیادہ چرچا کا وشے بنانے کا ذریعہ بن جاتی ہے، اس کے بارے میں لوگ بڑی بڑی رائے قائم کرتے ہیں. یہاں میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ دراصل ہم کسی بھی قانون کے بارے میں یا قصاص کے قانون کے متعلق جب بات کرتے ہیں تو ہم ظالم کے مقام کے پر کھڑے ہو کر سوچتے ہیں، مظلوم کے مقام کے پر نہیں کہ مظلوم کے دل کے پر کیا بیتی ہوگی. کبھی آپ نے یہ سوچا کہ جس گھر کی بچی کے ساتھ کسی نے غلط حرکت کی ہے اس کے گھر والوں کے پر، ان کے ذہن و دماغ کے پر کیا بیت رہی ہوگی، اس بچی کے پر کیا بیت رہی ہوگی؟ اس مقام کے پر اسلام کھڑا ہو کر سوچتا ہے، ظالم کے مقام کے پر کھڑا ہو کر قطن نہیں سوچتا ہے. اس لیے قانون جو بنایا جاتا ہے وہ مظلوم کو دیکھ کر بنایا جاتا ہے، ظالم کو دیکھ کر نہیں بنایا جاتا ہے. میں ایک بات چلیے اسی تناظر میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ ایک شخص تھا جو اسلام کی انہی سزاؤں کے بارے میں بہت زیادہ توتو میں کرتا تھا، پترکار تھا اور اسلام کی ان سزاؤں کے بارے میں کہتا تھا کہ یہ وحشیانہ ہیں، یہ پرانی سزائیں ہیں، صفاکانہ ہیں، ان سزاؤں کو ختم کر دینا چاہیے. آخر کار ایک مرتبہ یہ ہوا کہ جب اس کی ماں بیمار ہوئی، اس کی ماں کے بیمار ہونے کے بعد اسے بلڈ کی، خون کی ضرورت پیش آئی، یہ شخص بینک میں گیا تاکہ پیسہ لینے کے بعد اپنی ماں کے لیے خون خرید سکے. جیسے ہی یہ خون خریدنے کے لیے پیسہ نکال کر نکلا تو جیسے ہی وہ بلڈ بینک کو پہنچا تو اسے پتہ یہ چلا کہ کسی نے ہاتھ کی صفائی دکھا دیے اور اس کی پاکٹ کو مار دیا ہے. اب وہاں پر کسی نے اس سے سوال کیا کہ یہ بتائیے اگر چور کو تمہارے سامنے لا کر کھڑا کر دیا جائے کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا کہ گردن مار دوں گا، اس کی جان لے لوں گا. تب اس شخص نے کہا کہ آپ ہی وہ حضرت ہیں جو اسلام کے قانون کے پر اعتراض کرتے تھے کہ چور کے ہاتھ کاٹتے ہیں یہ وحشیانہ سزا ہے، جب آپ کے پر یہ بات آئی ہے اور آپ کے ساتھ یہ مسئلہ درپیش ہوا ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ نہیں جان لینے کی بات کر رہے ہیں، یہ کیسی بات ہے؟ اسلام دراصل مظلوم کے مقام کے پر کھڑا ہو کر سوچتا ہے، ظالم کے مقام کے پر نہیں. اور یہی اسلام کی سزاؤں کے اندر بہت ہی اہم نقطہ ہے جس کے پر غور کرنے کی ضرورت ہے. سماج سے برائیوں کا خاتمہ کرتا ہے نہ کہ برے لوگوں کا خاتمہ کرتا ہے، اسلام کی سزاؤں کے اندر یہی سب سے بڑی حکمت عملی ہے. تو فاطمہ مخزومیہ جس کا ہاتھ کٹنا تھا اس کے بارے میں قریش برادری کو بڑی فکر تھی. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیا گیا، یہ جا کر سفارش کریں اور فاطمہ مخزومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کو کسی طریقے سے روک دے. یہاں پر دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور سچائی کہ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چہیتے تھے، ان کے والد محترم سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی شدید محبت تھی، لیکن اس کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات نہیں مانی.
اور ناراض ہو گئے، کہا کہ اسامہ تمہیں جرت کیسے بھی اللہ کے قانون کے بارے میں سفارش کرنے کے متعلق۔ اس کے بعد آپ نے لوگوں کو فوراً بلا کر جمع کیا کہ سماج میں ایک ایسی فکر جنم لے رہی ہے جو اسلام کے عدل کو چیلنج کر رہی ہے، فوراً اس فکر کے خاتمے کے لیے اور اس سوچ کو ختم کر دینے کے لیے اور اس باطل فکر کے مٹانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کیا اور خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تم سے پہلے جو لوگ ہلاک اور برباد کر دیے گئے اس کی وجہ یہ تھی کہ ان میں کا اگر کوئی شریف عہدے والا باعزت آدمی چوری کرتا اسے چھوڑ دیتے، اور اگر کوئی کمزور آدمی ہوتا تو اس کے پر سزا کو لاگو کرتے، یعنی سزاؤں کا اطلاق یا سزاؤں کا نفاذ آدمی کی حیثیت کی بنیاد کے پر طے ہوتا تھا کہ آدمی کتنا باعزت ہے یا کتنا گیا گزرا ہے، اس اعتبار سے طے ہو۔ یا قانون کے متعلق آپ سمجھ لیجئے کہ قانون کے تعلق سے دو اہم باتیں ہیں۔ پہلی بات یہ ہے قانون ایسا بننا چاہیے جو عدل و انصاف کے تقاضوں کو پورا کرے، اس میں اونچ نیچ کسی طریقے سے کوئی بھید بھاؤ نہ ہو۔ اور دوسری بات یہ جب اتنا شاندار قانون بنا لیا جائے تو اس قانون کو اچھے طریقے سے نافذ بھی کرنا چاہیے۔ تو بنی اسرائیل کا مسئلہ یہی تھا کہ ان لوگوں کے پاس اللہ کی کتاب کی شکل میں بہترین قانون تھا لیکن انہوں نے اس قانون کو نافذ نہیں کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بد عملی کی جانب اشارہ کیا کہ اللہ نے ہم کو شاندار قانون عطا کیا ہے، بہترین نظم ہمیں دیا ہے تاکہ سماج میں عدل اور مساوات قائم رہے، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ کی جا سکے۔ اس کے لیے اللہ نے قرآن و حدیث کی شکلوں میں ہمیں اصول اور قوانین دیے ہیں، اور اس اصول اور قانون کو بہترین طریقے سے نافذ کرنے کی ذمہ داری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھوں کے پر ڈالی گئی تھی۔ اللہ کے رسول نے وعدے کر دیا کہ اسلام اپنے عدل کی بنیاد کے پر پہچانا جاتا ہے نہ کہ شخصیتوں کی بنیاد کے پر، اس لیے اسلام کے عدل کو کوئی شخصیت چیلنج نہیں کر سکتی ہے۔ اور آپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ اگر اسلام کے قانون عدل کی زد میں فاطمہ بنت محمد بھی آتی ہے میں اس کا ہاتھ کاٹ دوں گا، اس لیے کہ اسلام کی شان اور اس کی بقا اس کے عدل کے پر ہے نہ کہ شخصیتوں کی بنیاد کے پر۔ لوگ اسلام کو شخصیتوں کے نام پر نہیں بلکہ اس کے قانون عدل کی بنیاد کے پر پہچانتے ہیں، اس کی مساوات کے نام کے پر پہچانتے ہیں، اور ہمیں اسی چیز کو زندہ قائم اور دائم رکھنا ہے۔ اس حدیث کے پیش کرنے کا میرا مقصد یہ تھا، ضمناً تو بہت ساری باتیں آئیں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سماج کے اندر ایک غلط فکر جنم لے رہی تھی اس کے خاتمے کے لیے فوراً کوشش کی، یعنی دعوت کے میدان میں آپ ہمیشہ چاک و چوبند رہتے تھے کہ کسی طریقے سے کہیں کوئی بدتمیزی نہ ہو یا بد عملی نہ ہو، بد نظامی نہ ہو، فوراً اس کے پر ایکشن لے لیا جائے۔ یہی بات ہے جو امت مسلمہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ نے ہمارے کاندھوں کے پر بہت بڑی ذمہ داری دی ہے، خیر کے کام کو کرنے کے ساتھ ساتھ اگر کہیں کوئی برائی کوئی شر پیدا ہو رہا ہے اس کے خاتمے کے لیے کوششیں کرنا یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اگر ہم نے یہ کام نہیں کیا تو یہاں بتا دیا گیا ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالی تمہاری حیثیت ایسی بنا دے گا کہ دشمنوں کے دلوں میں تمہارا خوف نہیں ہوگا اور تمہارے دلوں میں وہن ڈال دیا جائے گا۔ اب وہن کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر سوال ہوا کہ اللہ کا رسول یہ وہن کیا ہے؟ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہن حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت کا نام ہے۔ دیکھیے قرآن میں یا حدیث میں دنیا کی جتنی چیزیں ہیں اس کی محبت سے منع نہیں کیا ہے، بلکہ سورہ توبہ میں کئی محبتوں کا تذکرہ کرے قرآن مجید نے واضح کہہ دیا ہے کہ ان محبتوں کو جو کہ والد کی محبت ہوتی ہے، مال کی، بیوی کی، بھائی کی، خاندان کی، تجارت کی محبت ہوتی ہے، ان محبتوں کو اللہ اس کے رسول کی محبت کے پر کبھی غالب نہ رکھے، قرآن منع نہیں کرتا ہے۔ یہ تو فطری چیز ہے کہ ہم ان چیزوں سے محبت کرتے ہیں، لیکن اس محبت کو قطعاً اللہ اس کے رسول کی محبت کے پر غالب نہیں ہونے دینا ہے۔ اگر ہم نے اسے غالب ہونے دے دیا تو نتیجہ ہمارے لیے بڑا سنگین ہوگا، اور اس کی شکل یہاں پر بتا دی گئی ہے کہ تم دیگر لوگوں کے لیے لقمہ تر بن جاؤ گے، بڑی آسانی کے ساتھ تمہیں ملیا میٹ کیا جا سکتا ہے، تمہیں تباہ برباد کیا جا سکتا ہے، اگر آپ لوگوں نے اپنے فرض منصبی کو، اپنی ذمہ داری کو نہیں سمجھا اور اپنے مقام اور مرتبے کے متعلق فکر نہیں کی، تو نتیجہ یہ نکلے والا ہے کہ دیگر قوموں کو تمہارے پر مسلط کیا جائے گا، اس لیے کہ آپ کام نہیں کر رہے ہو۔ اصل میں اعزاز، عزت،
یہ ساری چیزیں آدمی کے اپنے کام کی بنیاد کے پر ہوتی ہے، نہ کہ نام کی بنیاد کے پر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدے کر دیا، جیسا کہ مسلم کی روایت ہے، ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسادكم، کہ اللہ نہ تمہاری صورتوں کو دیکھتا ہے نہ تمہارے جسموں کو دیکھتا ہے، ولكن ينظر الى اعمالكم، لیکن وہ تمہارے عملوں کو دیکھتا ہے، والى نیاتكم، اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے، یعنی کس فکر کے ساتھ، کس جذبے کے ساتھ تم یہ کام کر رہے ہو، یہ اللہ دیکھتا ہے۔ اور وہی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں مطلوب ہے، اسی کی بنیاد پر عزت ملتی ہے، اسی کی بنیاد کے پر اللہ ہمیں عظمت دے گا، ہماری شان و شوکت کو برقرار رکھے گا، اس کے علاوہ ہمیں کہیں اور عزت ملنے والی نہیں ہے۔ دیکھیں بڑی پیاری بات یہاں پر اس حدیث کے اندر رکھی گئی ہے، وَلَيَنزَعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمْ مَحَبَّةً مِنْكُمْ وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَهْنًا، اللہ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہاری ہیبت نکالے گا اور تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا۔ ہیبت کا تعلق مقام سے ہوتا ہے، یعنی مسلمان اپنی پوزیشن اپنے مقام سے اتر جائیں گے۔ ہیبت کا تعلق طاقت سے نہیں ہوتا ہے، مقام سے ہوتا ہے۔ مسلمانوں کا مقام یہ تھا خیر امت، دعوت و تبلیغ کا کام کرنا، لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا اور برائیوں سے روکنا، اس بنیاد کے پر انہیں اعزاز عطا کیا گیا تھا۔ میں ایک مثال کے ذریعے اس بات کو آپ کے سامنے وعدہ کر دیتا ہوں کہ ایک گھر ہے جہاں پر ایک کمزور سا باپ ہے، طاقت وغیرہ اسے کچھ بھی نہیں ہے، اس کے مقابلے میں پانچ بیٹے ہیں جو طاقتور بھی ہیں، تعداد میں بھی زیادہ ہے۔ بتائیے اگر طاقت کی بنیاد کے پر فیصلہ کیا جائے تو ہونا یہ چاہیے کہ باپ اپنے بیٹوں کے سامنے ڈر جائے اور کسی بھی طریقے سے چونچا نہ کرے، بلکہ جو بیٹے کہیں باپ ماننے کے لیے تیار ہو جائے، یہ ہونا چاہیے، یہ طاقت کا فیصلہ ہے۔ لیکن اگر مقام کو دیکھا جائے تو مقام یہ بتاتا ہے کہ جس حیثیت کے پر باپ کو رکھا گیا ہے، جو بزرگی باپ کو ملی ہے وہ بیٹوں کو نہیں ملی ہے، تو اس کا تعلق ہیبت سے ہوتا ہے، اسی کو ہیبت سے تعبیر کیا جاتا ہے، جو کہ مقام کی بنیاد کے پر ملتی ہے۔ جس مقام کے پر باپ کو رکھا گیا ہے، بیٹے کبھی وہاں پہنچ نہیں سکتے ہیں۔ تو ہیبت کا مسئلہ یہ ہے کہ باپ گرچہ ناتوا ہے، کمزور ہے، بچے تعداد میں زیادہ ہیں، طاقتور ہیں، لیکن باپ اگر ڈانٹ دے تو سارے بچے اپنی جگہ کے پر خاموش ہو جائے، اسی کو ہیبت سے تعبیر کیا جاتا ہے، یعنی اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اس مقام کے پر رہنا۔ جب ہم اس مقام کے پر ہیں ہی نہیں جہاں اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو رکھا تھا، تو دیگر لوگ ہمیں چڑھائیں گے نہیں، پریشان نہیں کریں گے، تو پھر اور کیا کریں گے؟ اس لیے کہ ہم نے اپنی پوزیشن، اپنی ذمہ داری، اپنے فرد منصبی کو بلا دیا ہے، جس مقام پر اللہ نے ہم کو رکھا تھا اس مقام سے نیچے اتر آئے ہیں، اس لیے ہم دیگر لوگوں سے نیچے ہو چکے ہیں۔ اب دیگر قومیں ہمارے اوپر ہیں، اب وہ ہمارے پر کیچڑ ڈالے گی، ہمیں پریشان کرے گی اور ہماری غلطیوں کا ہمیں احساس دلائے گی۔ تو یہ حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ کے روبہ زوالوں نے زوال کی طرف جانے، ترقی سے تنزلی کی طرف جانے کے متعلق خبردار کیا تھا، یہ بتا رہی ہے کہ مسلمانوں کو خبردار ہونا چاہیے اور اپنی بیماری کے علاج کو تلاش کرنا چاہیے، اپنی ذلت کے اور زوال کے سبب کو تلاش کرنا چاہیے اور دوبارہ اسی طرف پلٹنا چاہیے جہاں سے عزت اور کھوئی ساتھ آپ کو مل سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی رحیم و کریم ہے، اگر آج بھی ہم اس کی شریعت اور اس کے لائے ہوئے دین کے پر ویسے عمل کرنے لگ جائے جیسا کہ اصحاب کرام، اسلاف کرام نے عمل کیا تھا، یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہمیں ویسے ہی رحمت سے نوازے گا، ویسے ہی اعزاز عطا کرے گا اور وہی ساری شان و شوکت جو اصحاب کرام کو، تابعین اعظام کو، اسلاف کرام کو ملی تھی، وہ ساری چیزیں ہمیں بھی ملنے والی ہے۔ اس لیے کہ اللہ کا قانون اپنی جگہ کے پر اٹل حقیقت ہے، اور اسی چیز کو سورہ رعد میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ نے اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا، اپنی حالت کے بدلنے کے ہم خود ذمہ دار ہیں۔ جب یہ حالت ہم بدل لیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت بھی ہماری طرف متوجہ ہوگی، ہم اپنے فرض، اپنی ذمہ داری کو سمجھے اور دین اسلام کی تعلیمات کے پر خود بھی عمل کرے، اسے دوسروں تک پہنچانے کی حتی الامکان کوشش کرتے رہے۔ یہ حدیث اپنے باب میں بڑی معنی خیز ہے، جو ہماری پستی کے، ہمارے زوال کے سبب کو بتا رہی ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان عظیم ہے کہ آپ نے ہم کو بتا دیا کہ کس وجہ سے آپ لوگ زوال کی طرف جا سکتے ہیں اور کیسے واپس آ سکتے ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا احسان تھا۔ اب ہم اخیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عظیم احسان کا تذکرہ کریں گے، جو کہ انشاءاللہ العزیز اگلی نشستوں میں آپ کے سامنے آنے والا ہے۔ اس نشستوں کے خاتمے کا وقت ہو چکا ہے، انشاءاللہ
آئندہ نشست میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔